नाज़रीन, कल इमरान खान साहब ने लाहौर हाई कोर्ट में पेश होना है। क्या वो पेश होंगे या नहीं, ये एक अलग बहस है। लेकिन इस वक्त हमारी मुल्क की सियासत में अदलिया के हवाले से मुतालबात और अदलिया को लेकर एक नई जंग का आगाज हो गया है। मुस्लिम लीग नून अपना बयानिया जो है तरतीब देने में मसरूफ है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर आज अपना कंधा जो है वो अदलिया के पलड़े में डाल दिया है कि अगर आपको कोई भी ऐसी वैसी बात या कोई आपको महसूस हो, तो अगर कोई तहरीक चलानी पड़े तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कंधा जो है आपके लिए हाजिर है। अब होता क्या है, ये तो एक जाहिर सी बात है कि जो एक ऑडियो लीक्स हुई हैं और 2 या 3 जजेस ऐसे हैं जिनके हवाले से वफाकी हुकूमत ये चाहती है कि या तो ये जजेस रुखसत पर चले जाएं, तवील रुखसत पर, या फिर अपने आप को जो है तमाम तरह की जो अदालती कार्रवाई है उससे अलग कर लें, या फिर कम से कम 2 जजेस जो हैं वो इस्तीफा दे दें। अगर ऐसा नहीं किया जाता तो इन जजेस के खिलाफ बाकायदा आपने देखा कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी 7 दिन की जो है मोहलत दी है, कम से कम एक जज के इस्तीफे के लिए। उन्होंने बाकायदा अल्टीमेटम दिया है कि अगर ये जज साहब जो हैं वो इस्तीफा नहीं देते तो हम इनके खिलाफ जो है जुडिशियल काउंसिल में मूव करेंगे। अच्छा, जो ऑडियो में आपसे बात कर रहा था चंद दिन पहले कि एक ऐसी ऑडियो भी दी गई है हाजिर सर्विस जज के बारे में जो कि उनके हैं तो हम ख्याल चीफ जस्टिस साहब के, लेकिन उनको मुबैना तौर पर, ये मुबैना का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि अभी तक इस हवाले से इतलाआत जो है वो कन्फर्म नहीं है, लेकिन बहुत ऐसे अल्फाज और ऐसे जिसे कहते हैं कि चीज़ों का, ऐसी बातों का इस्तेमाल उस ऑडियो में किया गया है जो कि इंतहाई ज़्यादा तौहीन अमेज़ है और वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से हैं। तो ये चीज़ें जो हैं और भी बहुत सारे ऐसी ऑडियोज़ मैं आपको पहले बता रहा था कि दी गई हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि इनके ऊपर हर सूरत में इम्प्लीमेंट किया जाए और इनको देखा जाए। अगले ये आप याद रखिएगा नाज़रीन कि अगला जो हफ्ता है वो बड़ा ही इस हवाले से तबाहकुन होगा, क्योंकि अदलिया जो है इस वक्त सैंडविच बन चुकी है और अपनी ही जारी बात है, वो एक जिसे कहते हैं कि कोई शख्स भी सैंडविच नहीं बनाता, बंदा अपनी हरकतों से ही बनता है। तो जो हमारी अदलिया है वो खुद अपने ही किए की वजह से जो है वो सैंडविच बन रही है और मजीद बनेगी। ये बेहतर होता कि ये जो कुछ ऐसे जज साहबान हैं जिनके ऊपर इल्ज़ामात आ रहे हैं तो वो अपनी इंक्वायरी करवाएं या फिर अपने आप को जो है तमाम तरह की चीज़ों से अलग कर लें। देखिए, किसी भी जज पे, किसी भी मुनसब पे हल्का सा एक क्वेश्चन मार्क खड़ा हो जाए तो उसको फौरी तौर पर ये करना चाहिए कि वो अपने आप को उस बेंच से अलहदा कर ले। लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है कि जिस दिन ऑडियो लीक होती है उससे अगले दिन वही जज साहब, जस्टिस मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब, वो फैसले में शामिल भी होते हैं और बैठ के बाकायदा अर्गो सुन रहे होते हैं और बाकायदा फैसला भी जारी करते हैं। चाहे जाए कि वो जो तीनों जजेस साहबान ने फैसला किया था डोगर साहब की बहाली का, अभी तक उसके ऑर्डर तक नहीं निकल सके। इसका मतलब क्या है कि अंदर कुछ ना कुछ ऐसा लावा या कुछ ना कुछ ऐसा जरूर हो रहा है जो आपने ऑडियो में सुना कि जी अभी तक हमारे बंदे बैठे हुए हैं लेकिन अभी तक ऑर्डर रिसीव नहीं हुए, जल्दी रिसीव हो जाएंगे। अब डोगर साहब भी मेरी नज़र में ये जारी बात है कि ये ऑडियो की जो है वो इनकी कुर्बानी जो है वो अब लाजमी तयशुदा अमर है कि ये ऑडियो आने के बाद उनके ऑर्डर्स तो एज ए सीसीपीओ लाहौर नहीं होंगे। अगर हो जाते हैं तो ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि ये इसका मतलब है कि वो जो सही वो कह रहे थे कि भाई हमारे बंदे बैठे हुए हैं, तो इसका मतलब है कि बिल्कुल ठीक कहा था उन्होंने। और दूसरे नंबर पर एक और बहुत बड़ा इल्ज़ाम जो है वो आप ये देखें कि वफाकी जो मशीर हैं अता तारा, उन्होंने लगा दिया कि 70 करोड़ के लगभग जो प्रॉपर्टी है वो जस्टिस जो मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब हैं, तो उन्होंने लाहौर के एक पोश एरिया में प्रॉपर्टी ली है। और ये चीज़ें नाज़रीन कोई आम बात नहीं है, आम चीज़ें नहीं हैं, ये बाकायदा तौर पर ये लोग उनका अब देखिए, हमें तो सबसे बड़ा ये खतरा होता है कि हमारे ऊपर कोई ऐसी, हम तो बड़े गरीब से माड़े से बंदे हैं तो हमारे ऊपर कोई ऐसी कार्रवाई ना हो जाए। लेकिन ये बातें कौन कर रहा है? ये वफाक के आला तरीन जो मिनिस्टर साहबान हैं, जो उनके जो नुमाइंदगान हैं वफाकी काबीना के, वो लोग ये बातें कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि ऐसा कुछ ना कुछ जरूर है जिसकी हर सूरत में तहकीकात होना लाजमी है। इस वक्त उमर अता बंदयाल साहब जो हैं, इनके ऊपर बहुत बड़ी भारी जिम्मेदारी, क्योंकि वो बिल्कुल अपने टेन्योर के आखिरी पीरियड्स में से अब गुजर रहे हैं, अगले 2 4 6 महीने के अंदर उन्होंने रिटायर हो जाना है।
انہیں چاہیے کہ فوری طور پر اپنے اوپر اپنی عدلیہ کے اوپر لگے ہوئے اس داغ کو دھوئیں، اور جو اس طرح کے ججز ہیں اور جو کہ یہ دیکھیں نا بینچ فکسنگ کیس فکسنگ کے معاملات ہیں، ان کو ہر حال میں پاکستان کی بہتری کے لیے بھی حل کیا جانا ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ ایسی باتیں ہوں، ایسے الزامات ہوں، اور خاص طور پر پھر وہ ادارہ جس نے پورے ملک کے انصاف کے نظام کو لے کر چلنا ہے، اگر عوام کے دل میں دیکھیں ایک پارٹی بیانیہ بناتی ہے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ عوام میں جو ہے اس کا نیگیٹو تاثر جا رہا ہے، ایک بہت بڑا طبقہ عوام کا۔ اس کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کے حوالے سے اس کی رائے یہی ہے کہ وہ فیصلے میرٹ پر نہیں کرتا، اور جو ان کے ذاتی تعلقات ہوتے ہیں، دیکھیں یہ باتیں جس طرح کی آپ دیکھیں کہ یار یار والی باتیں یہ کر رہے تھے پرویز الہی صاحب، اتنا زیادہ کسی بھی سیاستدان کے ساتھ کوئی بھی جج فری نہیں ہوتا، اتنا زیادہ بے تکلف نہیں ہوتا جس طرح وہ باتیں کر رہے تھے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اعلیٰ عدلیہ کے لیے انتہائی زیادہ زہر قاتل ہیں، اس کو ہر صورت میں اس کو روکا جانا چاہیے۔ اور اگر عمر عطا بندیال صاحب نے یہ ان کا ساتھ دے دیا، یہ جو ہم خیال ججز ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ تمام کا تمام عمل جو ہے یہ پھر مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنے حق بجانب ہے تمام تر ایکشنز کو کرنے کے لیے، کیونکہ اب یہ بات طے ہے کہ اگلا ہفتہ انتہائی زیادہ بھاری ہوگا۔ میں آپ کو کل بھی بتا رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ مستعفی ہو جائیں، اگر مستعفی ہو جائیں گے تو ان کی ظاہری بات ہے پینشن اور باقی چیزیں مل سکتی ہیں، لیکن اگر یہ مستعفی نہیں ہوتے اور پھر سپریم جوڈیشل کونسل میں اگر ان کا کیس جو ہے، ان کا ریفرنس جو ہے وہ دائر ہوتا ہے، تو پھر یہ بات طے ہے، کیونکہ یہ بات ذاتی طور پر یہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ مان بھی چکے ہیں کہ یہ ٹیپ جو ہے میری ہے، لیکن 3 مہینے پرانی، چاہے 3 مہینے، چاہے 3 سال، چاہے 3 دن، لیکن آپ کا ایسا تعلق نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی اٹھ کے سیاستدان آپ کے گھر میں آ رہا ہو اور آپ کو کہہ رہا ہو اور پھر یہ کہہ رہا ہو کہ جوجا صاحب آپ نے کیس جو ہے نا جی مظاہر علی اکبر نقوی کے پاس لگوانا ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ فکسنگ ہے، یہ سب کچھ ایک طے شدہ امر ہے، یہ کبھی بھی ممکن نہیں ہو سکتا کہ اس چیز کے اوپر کوئی بھی اپنی آنکھیں جو ہے۔ یہ خان صاحب آپ دیکھیں آج بھی وہ یہی باتیں کر رہے تھے کہ جی ہمارے ملک کا نظام انصاف غریب کے لیے اور ہے، امیر کے لیے اور ہے، کمزور کے لیے۔ تو خان صاحب خود بھی تو عدالت میں پیش نہیں ہوتے، خود بھی تو اپنے آپ کو دیکھیں نا طاقتور بنا کے رکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی شخص، کوئی بھی ادارہ ان کو گرفتار کرنے کی ہمت نہیں کر رہا۔ اتنے سارے الزامات ہونے کے باوجود، اتنا سارا کچھ ہونے کے باوجود، تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ اس وقت عوام میں نو ڈاؤٹ عمران خان کا ایک کرزما جو ہے وہ زیادہ ان ہے، زیادہ بہتر طریقے سے عمران خان اور ان کا جو سوشل میڈیا وہ چلا رہا ہے، لیکن بہت ساری چیزوں میں خان صاحب کو لیڈ فرام دا فرنٹ کرنا چاہیے۔ اگر ان کے اوپر اس طرح کے الزامات ہیں تو انہیں خود جانا چاہیے، عدالتوں میں پیش ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ تمام کے تمام سیاستدان عدالتوں میں پیش ہوتے رہے، لیکن اب عدلیہ کو ایک قسم کا اس طرح کا ڈھال بنا کے ان کو اپنا کندھا فراہم کر کے عدلیہ کو ایک قسم کا یہ مزید کمزور کرنا ہوگا۔ ہمیں اپنے ملک کے نظام انصاف کو بہتر کرنا ہوگا۔ کسی بھی جج کے حوالے سے کوئی بھی بات ایسی سامنے آتی ہے، چاہے وہ کوئی بھی جج ہے، تو اس کو فوری طور پر اپنے عہدے سے مستعفی ہو جانا چاہیے، نہ کہ وہ اس عہدے سے چمٹا رہے اور پورے ملک کے نظام انصاف کا مذاق اڑاتا رہے۔ اور پوری دنیا میں دیکھیں بنگلہ دیش نے کیا کیا کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو صرف اس بات پر کہ انہوں نے پاکستانی فیصلے کا حوالہ کیوں دیا سرزنش کی، اور ان کا کہنا تھا کہ اگر آپ نے یہ باتیں کرنی ہے تو اپنا عہدہ چھوڑ دیں۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کا نظام انصاف پوری دنیا کے لیے ایک مذاق بن چکا ہے، اور یہ جو اس طرح ججز اور 4-5 لوگ مل کر آپس میں فیصلہ کرتے ہیں، آپس میں کسی بھی آپ دیکھیں ذلیل رسوا کر کے، میں اس کے بھی حق میں نہیں تھا کہ عمران خان کو نکالا جائے، میں اس کے بھی حق میں نہیں تھا کہ نواز شریف کو جو ہے جس طرح بے عزت کر کے نکالا گیا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ 4-5 لوگوں کا فیصلہ نہیں ہونا چاہیے، اس میں عوام کی رائے میں اگر عمران خان کو وہ عوام بہتر سمجھتی ہے تو عمران خان حکومت کریں، اگر عمران خان کی بجائے کسی اور کو بہتر سمجھتی ہے تو عوام کی صرف اور صرف مرضی چلنی چاہیے، نہ کہ جس طرح یہ گینگ آف 5 یا 2-4-5 لوگ اکٹھے ہوں اور ملک کی تقدیر کے فیصلے کریں اور پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی ہو۔ تو بہتر یہی ہے اگلے ہفتے عمر عطا بندیال صاحب اس چیز کے اوپر فوری طور پر ایکشن لیتے ہوئے ان کو استعفیٰ دینے کا مشورہ دیں، یا پھر ان کو ہر طرح کی جو ایکٹیویٹی ہے سپریم کورٹ کی اس سے الگ کر دیں، تو اسی میں ہی ہمارے ملک کی بہتری ہے۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔